don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. حالات کا جہاں تک تعلق ہے میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پوری انسانیت کو قرآن پاک کی زبردست دعوت دینے کی ضرورت ہے. جزئیات میں ظاہر ہے کہ ہم کو الجھایا جاتا ہے, کبھی کسی مسئلے میں کبھی کسی مسئلے میں الجھایا جاتا ہے اور ہم الجھ کر اس میں پوری طرح اپنی طاقت لگا دیتے ہیں. وہ طاقت جو ہم اس میں لگاتے ہیں, اگر یہ طاقت ہم شروع سے قرآن پاک کی دعوت کو پیش کرنے میں لگاتے جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے مکہ مکرمہ میں جاہلیت کے دور میں پوری توجہ قرآن پر صرف کی, قرآن پیش کیا, قرآن پڑھا, قرآن سنایا, یہ آج بھی ہونا ہے, کل بھی ہونا ہے. کاش کہ ہمارے علماء کو توفیق ہوتی, کاش دانشوروں کو توفیق ہوتی, کاش سیاسی لیڈروں کو توفیق ہوتی جو اسلام کا نام رکھتے ہیں کہ وہ پوری قوت کے ساتھ پارلیمنٹ میں ہوتے, اسمبلی میں ہوتے, وہ کالج میں ہوتے, وہ یونیورسٹی میں ہوتے, وہ سڑک پر ہوتے, وہ گھروں میں ہوتے, وہ محلوں میں ہوتے, ہر جگہ قرآن کی صدا لگاتے. قرآن جو انسانیت کی کتاب ہے, قرآن جو عالم کے لیے رحمت کی کتاب ہے, قرآن جو صحیح رہنمائی کرنے والی کتاب ہے, جو ہندوؤں کے لیے ہے, جو بدھسٹوں کے لیے, جو جینیوں کے لیے, جو عیسائیوں اور یہودیوں کے لیے, حاکموں کے لیے اور محکوموں کے لیے, سب کے لیے یہ قرآن ہدایت نامہ ہے. یہ کیوں نہیں بتایا گیا؟ مسئلہ اوقاف کا ہو, مسئلہ طلاق کا ہو, مسئلہ بابری مسجد کا ہو, جزئیات میں سیاست کے شاطر اور بدماش الجھاتے ہیں اور نتیجتاً اسی جزئیے پر سب الجھ کے رہ جاتے ہیں, پھر ان کے خلاف فیصلے کیے جاتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے نچوڑ کر بات رکھ دی اور اپنی پوری قوت کے ساتھ حق کا اظہار کر دیا, لیکن ان کی بات چلتی نہیں ہے کیونکہ جو ان پر مسلط ہے وہ شاطر ہے, وہ چالاک ہے, وہ بدماش ہے, ان کے ارادے ناپاک ہیں, ان کے دل سیاہ ہیں اور وہ اپنی دل کی سیاہی اور دماغ کی شطارت کا استعمال کرتے ہیں, اس لیے حق کا وہ انکار کرتے ہیں, سچائی کا انکار کرتے ہیں. وہ جمہوریت کا نام لیتے ہیں اور ڈکٹیٹرشپ چلاتے ہیں کیونکہ یہ ہوتا ہے, اس لیے ہماری توجہ جزئیات میں بکھر جاتی ہے. ہمیں چاہیے کہ پوری طاقت سے ہم کہیں, وقت کے حکمرانوں سے کہیں, سیاستدانوں سے کہیں, ججوں سے کہیں, جسٹس سے کہیں کہ اللہ کی آخری کتاب, آخری نبی پر ایشور نے جو آخری آرڈر دیا ہے وہ یہ آرڈر ہے. تو وہ یہاں کہا گیا کہ ہم قرآن عربی زبان میں اس لیے اتار رہے ہیں کہ تم سمجھو, اور ظاہر یہ حکم ہے کہ پوری دنیا انسانیت تک اس کو پہنچانا ہے, تو سنسکرت میں اور ہندی میں اور انگریزی میں اس کو سنانا ہے, ہر فرد بشر تک قرآن کو پہنچانا ہے. تو اگر قرآن کو اس طرح پہنچایا جائے گا تو ہر مسئلہ حل ہوگا, ہر مسئلہ حل ہوگا. ظاہر ہے کہ وہاں تو نبی کی جان لینے کے پیچھے پڑے ہوئے تھے اور یہاں پر بھی ہماری اور آپ کی جان لینے کے پیچھے بہت سے دشمن پڑے ہوئے ہیں, وہ مجرم اپنا کام کریں گے, لیکن اللہ کے یہاں ظلم چلتا نہیں ہے, اسے شکست ہوتی ہے. اور میں خاص طور پہ ایک بات اور کہتا ہوں کہ سن لو کہ تمہارے یہاں کبھی بھی کوئی بات خلاف قانون ہوتی, خلاف ضابطہ ہوتی, تم اس پر چیختے ہو, چلاتے ہو, اعتراض کرتے ہو, لیکن اس سے زیادہ سو گنا اور ہزار گنا اور لاکھ گنا بڑھ کر جو ظلم سعودی مملکت میں ہوتا ہے اور ائمہ حرمین کو اور بڑے بڑے علماء کو گرفتار کر کے جیلوں میں ٹھوسا جاتا ہے اور ہزاروں کو جو بے گناہ ہیں جیلوں میں بھر دیا جاتا ہے اور حرمین کی حرمت پامال کی جاتی ہے اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات وابستہ کر کے غزہ کے بے گناہوں اور عام شہریوں پر بم گرائے جاتے ہیں اور مصر کے جو جرائم ہیں اور آل نہیان کے جو جرائم ہیں ان پر تم خاموش رہتے ہو. پوری دنیا اللہ کی ہے, قرآن سب کو مخاطب کر رہا ہے اور سب سے زیادہ اس کا خطاب ان سے ہے جو جزیرۃ العرب میں ہے, جو وہاں حکمراں بنے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے خلاف اس طاقت سے زیادہ طاقت سے بات کرو جس طاقت سے تم آج یہاں کی حکومت کے خلاف بات کرتے ہو. تم یہ اگر نہیں کرتے تو تم قرآن کے ماننے والے نہیں, تم نبی کے متبع نہیں, تم اسلامی امت کے نمائندہ نہیں ہو.